बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। तो व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला के फजल करम से आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और टेंशन फ्री होंगे। और अल्लाह करे कि आप ऐसे ही हों जैसी मैं दुआ मांगती हूँ आप लोगों के लिए, और आप हमेशा हंसते मुस्कुराते रहिए। आमीन। आप भी आमीन कह दीजिए, क्योंकि आमीन कहने से हो सकता है मेरी दुआ आप लोगों के लिए कबूल हो जाए। ठीक है, तो जनाब, आप अपने साथ साथ अपने इर्द गिर्द अपने जो आसपास लोग हैं उनका भी ख्याल रखा कीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो ऐसे हैं कि नहीं उनके गुज़र बसर होती। तो अगर आप इस काबिल हैं कि आपके हालात अच्छे हैं इस वक्त में, तो अपने आसपास ज़रूर नज़र रखा कीजिए, आसपास लोगों की मदद ज़रूर किया कीजिए, क्योंकि मदद करेंगे तो अल्लाह आपकी मदद करेगा। ठीक है, तो बस यही इतना ही कहना था मुझे। ठीक है, तो अपने कमाई में से या अपने रिज़्क में से जो भी आपके पास है, जितना भी है, उसमें से गरीबों को ज़रूर दिया कीजिए, क्योंकि वो भी हकदार हैं। आपके रिज़्क में हिस्सा है उनका भी, अल्लाह ताला ने दिया है, तो आप आगे ज़रूर दिया कीजिए। तो जनाब, आज भी आप लोगों के लिए बहुत अच्छी सी वेबसाइट मैंने तलाश की है। ठीक है, बहुत ही आसान सा काम है। आप घर बैठे गरम बिस्तर में बैठे आराम से काम कर सकते हैं। जॉब है आप लोगों के लिए। ठीक है, बहुत ही आसान सी जॉब है। वैसे तो बहुत सारी वेबसाइटें भी हैं, बहुत सारा काम है, लेकिन ये जो काम है ये बहुत ही अच्छा है और ऑथेंटिक है, और आप इसको कर सकते हैं। और आप लोगों को पता है, मैं हमेशा ही आप लोगों के लिए ऐसी ही मेहनत से जो वेबसाइटें हैं वो ऐसे ही तलाश करती हूँ जहाँ पर आप लोग कुछ ना कुछ कर सके और कुछ ना कुछ अर्निंग आप लोगों की हो सके। ठीक है, ऐसे ही फजूल में वक्त ज़ाया नहीं करना चाहिए, यही मैं आप लोगों से हमेशा कहती हूँ। ठीक है, और मेरी भी कोशिश होती है आप लोगों को सामने ऐसी बात रखूँ या ऐसा काम आप लोगों के सामने रखूँ जिसे आप कर सकें, ईजीली कर सकें, मुश्किल भी ना हो, और आप लोगों के अर्निंग का ज़रिया भी बन जाए। ठीक है, तो जनाब, ये मैंने आप लोगों के लिए एक वेबसाइट ओपन करके रखी है जिसका नाम है translated.com। ठीक है, तो इस पर काम क्या करना है, कैसे करना है, इस पर रजिस्टर किस तरह से होना है आपने, और कैसे आपने यहाँ पर अपना जो है वो काम स्टार्ट करना है, सारा कुछ आपको बताऊंगी। बड़ा आसान सा है, ध्यान से देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। ठीक है, और इसको देखना अच्छी तरह से है, ताकि आप लोगों की बात जो है वो समझ में आ जाए और आप लोग इस पर काम कर सकें। ठीक है, सबसे पहले इसको चेक कर लेते हैं। ठीक है, मैंने ट्रस्ट पायलट पर इसको चेक किया है, आप भी कर लीजिएगा। जनाब, ये देखिए, इसके रिव्यूज़ हैं 718 और एक्सीलेंट है, और ये 4.8 स्टार के साथ मौजूद है, और वेरीफाइड कंपनी है। ठीक है, नीचे वो भी स्टंप लगी हुई है जनाब, वेरीफाइड कंपनी है। इसके रिव्यूज़ भी आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, आप लोग ध्यान से अच्छी तरह से टाइम लगा के पहले इस वेबसाइट को चेक कर लीजिएगा, फिर आप इस पर वर्क कीजिएगा। ठीक है, काम कैसे करना है वो भी आपको बता दूंगी, इस पर रजिस्टर किस तरह से होना है वो भी आपको बताती हूँ, सारा कुछ आपसे शेयर करूँगी इसी वीडियो में। तो ध्यान से देखिए, स्किप मत कीजिएगा, बार बार सिर्फ यही कहती हूँ। आप लोगों की आगे आप लोगों की मर्ज़ी है। ठीक है, क्योंकि आप लोगों से कोई ज़बरदस्ती तो कर नहीं सकता ना जनाब। तो जनाब, सबसे पहले आपने क्या करना है, इसको स्क्रॉल डाउन करके देख लेते हैं। वी ओपन अप लैंग्वेज टू एवरीवन। ठीक है, अगर आपको कोई भी नहीं आती ज़ुबान, यानी आपको कुछ भी करना नहीं है, फ्री में काम, आपको सारे फ्री में टूल भी बताऊंगी जहाँ पर आपने कोई पे नहीं करनी, कोई आपने पेड टूल नहीं परचेज़ करना, कुछ भी नहीं करना, फ्री में सारा काम बताऊंगी। फ्री में आपने करना है, बस उठाना है और समझे कि पेस्ट करना है, और उसका आपको आंसर मिल जाना है, और वो उठा के आपने यहाँ पर ले आना है। ठीक हो गया। तो जनाब, आगे आप देखिए, ये काम वैसे फाइवर पे भी बहुत ज़्यादा है, बाकी वेबसाइटों पर ये काम बहुत ज़्यादा मिलता भी है, लोग करते भी हैं, लेकिन मैंने आपको सिर्फ यही वेबसाइट आप लोगों के लिए चुनी है। क्यों चुनी है? क्योंकि यहाँ पर आपको बिड नहीं लगानी पड़े, यहाँ पर आपको गिग नहीं बनानी पड़ती, यहाँ पर कुछ भी आपको नहीं करना पड़ता। जस्ट आपने अपने बारे में जो ये पूछे, जितने ये क्वेश्चन करेंगे वो आपने बताने हैं, सिंपल से इनके क्वेश्चन हैं, वो आपने बताने हैं, और यहाँ पर आपने अपनी जॉब जो है वो पक्की कर लेनी है। ठीक हो गया। तो इसको जनाब देखते हैं, स्क्रॉल डाउन करके देखें तो ये है जी, प्रोफेशनल ट्रांसलेशन है सबसे पहले। ठीक है जी, द इजी एंड फास्ट वे टू प्रोफेशनल ट्रांसलेट डॉक्यूमेंट्स। ठीक है, ये आप खुद से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि इसको पढ़ते पढ़ते टाइम ज़ाया होगा, और आप लोगों का जो पूरा जो ज़रा मैं आपको बताना चाह रही हूँ इस वीडियो में, वो फिर कवर नहीं कर सकूँगी। ठीक है, इसलिए मैं चाहती हूँ कि आप लोग इनको खुद से देख लीजिएगा। आगे इंटरप्राइज सोल्यूशन है। ठीक है, और डेवलपर टूल्स भी हैं इनके।
ان کو آپ دھیان سے پڑھ لیجئے گا. اس کے بعد پھر بھی اگر سمجھ نہیں آئے گی تو یہ دیکھیں نیچے انہوں نے اپنی ویڈیو بھی دی ہوئی ہے، آپ اس سے بھی ہیلپ لے سکتے ہیں. اس کے بعد جناب نیچے آ جائیں تو نیچے یہ ایئر بم بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اور کلائنٹس ہیں، ٹھیک ہے، ان کے جی جو یہ ویب سائٹ کے مالک ہیں، ٹھیک ہے. آگے دیکھیں جی امبریس آور کلچر ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ہے جی مور کویسچنز ہیں، گیٹ ان ٹچ، ٹھیک ہے. اس کے بعد انسٹنٹ کوائٹ، اور اس کے بعد تو جناب یہ یہاں پر گیٹ این انسٹنٹ کوائٹ بھی یہاں پر ہے. دا ایزی وے ٹو گیٹ یور ڈاکومنٹس ٹرانسلیٹڈ فاسٹ، ٹھیک ہے، بائی آن لائن ان اے فیو کلکس. اور یہاں پر آپ نیچے ان کے نمبرز بھی آپ کو مل رہے ہیں مور انفارمیشن کے لیے، ٹھیک ہے. فیس بک بھی ہے ان کی اور ٹویٹر پر بھی آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. infotranslated.com ان کا ای میل بھی ہے شاید. اور آگے جو ہے جناب ان کا سوری یہ ٹیلی گرام ان کا ان کی آئی ڈی ہے، اوپر ان کا فون نمبر بھی ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ ساری بات آپ کو سمجھ میں آ چکی ہے تو جناب چلتے ہیں ذرا کام کی طرف. ٹھیک ہے جی. سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پر خود کو رجسٹر کرنا ہے. اگر رجسٹر کرنے سے پہلے آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کو بتا دوں کہ آپ نے یہاں پر ورک کس طرح سے کرنا ہے تو وہ بڑا ہی آسان کام ہے. سب سے پہلے اسی کو دیکھ لیتے ہیں، پھر میں آپ کو یہ چیک کروا دیتی ہوں. جناب سب سے پہلے ہے یہ جو سب سے پہلے میں آپ کو ورک بتا رہی ہوں آپ نے کس طرح سے کرنا ہے، پہلے اس کو سمجھ لیجئے. رجسٹر ہم بعد میں ہوتے ہیں، کیونکہ جب کام کی سمجھ ہوگی آپ لوگوں کو کہ ہم نے یہ کام جو ہے یہ ہم نے اس طریقے سے کرنا ہے تو پھر آپ ایزیلی آپ کی پھر کوشش ہوگی کہ میں یہاں پر رجسٹر ہو جاؤں. ٹھیک ہے. تو پہلے رجسٹر نہیں ہوتے، پہلے ہم کام کو دیکھ لیتے ہیں. اگر کام اچھا لگے تو پھر اپنا اکاؤنٹ بھی کریٹ کرتے ہیں. تو جناب سب سے پہلے آپ نے گوگل پر اوپن کرنا ہے گوگل ٹرانسلیٹ کو. ٹھیک ہے. گوگل ٹرانسلیٹ آپ نے اوپن کر لینا ہے اور جناب یہاں پر آپ کو یہ دیکھیں بے شمار لینگویجز جو ہیں یہاں پر ملتی ہیں. آپ اس کو ذرا سکرول ڈاؤن کریں تو میرا خیال ہے کہ دنیا کی ساری جتنی بھی زبانیں دنیا میں بولی جاتی ہیں وہ ساری یہاں پر گوگل پر موجود ہیں. ٹھیک ہے جی. تو جناب یہاں پر آپ نے کیا کرنا ہے، اپنی جو بھی لینگویج آپ کو چاہیے وہ آپ نے یہاں پر سلیکٹ کر لینی ہے. ٹھیک ہے. جو بھی آپ نے کرنی ہے یہاں پر اس کو آپ نے کرنا ہے سلیکٹ، اور پھر کیا کرنا ہے آپ نے اس کا جو ترجمہ ہے وہ آپ کو آگے جو ہے وہ دے دیا جائے گا. ٹھیک ہے. اتنی ساری یہ دیکھیں زبانیں ہیں، جاپانیز ہے، سوانا ہے، سندھی ہے، سنیلا ہے، ٹھیک ہے. یہ جتنی بھی زبانیں بڑی بڑی مشکل نام ہے زبانوں کے. ٹھیک ہے. آپ لوگ اس کو دیکھ سکتے ہیں. البانیہ ہے، امہیرک ہے، عربک ہے، ٹھیک ہے، ارمانیہ ہے، ٹھیک ہے. یہ بہت ساری جو ہیں، یہ اورومو ہے، پشتو بھی ہے، پرشین بھی ہے، پولش بھی ہے، پتہ نہیں کون کون سی ہیں جناب. ان کو آپ دیکھ لیجئے. اگر آپ کو کسی بھی لینگویج میں ملتا ہے آپ ہر لینگویج میں اپنا جو ہے جو بھی زبان میں جس زبان میں آپ کو ڈاکومنٹس دیے جائیں گے آپ اس کو اٹھا کے تو یہاں پر لا سکتے ہیں. اور جناب ایک سمپل سا کام ہے جو کہ آپ نے یہاں پر کرنا ہے. یہاں پر لا کے آپ نے اس کو پیسٹ کر دینا ہے اور آگے آپ کو یہاں پر اس کی ٹرانسلیشن جو ہے وہ مل جائے گی. یہاں جو زبان آپ کو چاہیے آپ نے وہ سلیکٹ کرنی ہے اور جس ٹرانسلیشن میں آپ کو ترجمہ چاہیے آپ نے اس کو یہاں سے پریس کر لینا ہے اور اس میں آپ کو اس کا ترجمہ جو ہے وہ مل جائے گا. ٹھیک ہوگا. اس کی بات سمجھ میں آ گئی اس ٹول کی، کیونکہ یہ بڑا ہی آسان سا ٹول ہے. جو زبان آپ کو چاہیے آپ اس پر سلیکٹ کیجئے، جس میں ترجمہ کرنا ہے اس کو آپ یہاں پر سلیکٹ کیجئے اور جو آپ یہاں پر پیسٹ کریں گے وہ ادھر آپ کو ترجمے میں آ کے مل جائے گا. یہ جناب ورک ہے جو کہ آپ نے کرنا ہے. آپ نے کرنا کچھ بھی نہیں ہے، جسٹ جو آپ کو ڈاکومنٹس ملے وہ لا کے یہاں پر پیسٹ کیجئے اور ان کا ترجمہ کر لیجئے جناب کسی بھی زبان میں. تو یہاں سے پھر اس کو کر لیجئے گا کاپی. اگر آپ چاہتے ہیں تو میں تھوڑا سا آپ کو یہاں پر کر کے بھی دکھا دیتی ہوں. ٹھیک ہے. یہاں سے سمپل آپ کو جسٹ بتانے کے لیے میں اس کو تھوڑا سا کاپی کر لیتی ہوں. ٹھیک ہے. اتنا سا ہم اس کو کاپی کر کے تو وہاں پر جا کے یہ میں نے کاپی کیا. ٹھیک ہے. کنٹینٹ ویسے ہی میں نے اٹھایا ہے یہاں پر جسٹ کاپی کرنے کے لیے. یہاں پر لا کے تو میں کرتی ہوں اس کو پیسٹ. تو جناب یہ ابھی ہم کرتے ہیں اس کو یہاں پر پیسٹ کرتے ہیں. تو پیسٹ کرنے کے بعد یہ ہمیں اس کا رزلٹ دے دے گا. ٹھیک ہو گیا. یہ جناب میں نے کیا ہے پیسٹ. تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ میں نے تو وہاں سے ویسے ہی ایک پیراگراف اٹھایا ہے اور یہاں پر لا کے میں نے اس کو پیسٹ کیا ہے. اور یہ دیکھیں میں نے اس کو آگے اردو میں کیا ہے تو یہ جناب اردو میں انہوں نے کر دیا. اگر آپ کسی اور زبان یہاں پر آپ نے کلک کرنا ہے اور یہ دیکھیں نیچے بے شمار زبانیں جو ہیں وہ آ گئی ہیں. ٹھیک ہے. اب یہ کورین ہے، میں کورین میں اس کو کنورٹ کرتی ہوں تو یہ لیجیے جناب یہ کورین میں ہو گیا. ٹھیک ہے. یہ پیراگراف جو ادھر میں نے پیسٹ کیا ہوا ہے
یہ دیکھیں میں نے کورین کیا ہے تو کورین میں آ گیا. جس بھی زبان میں آپ یہاں پر یہ دیکھیں یہاں پریس کریں تو آپ کو بے شمار زبانیں یہاں پر ملتی ہیں ہر ملک کی. یہ دیکھیے ٹھیک ہے, جو میں نے یہاں پر سلیکٹ کی ہے, میں نے کورین کی ہے, کورین میں آ گیا. اگر آپ یہ جاپانیز ہے, میں جاپانی میں کرتی ہوں تو یہ دیکھیے یہ جاپانی میں آ گیا. ٹھیک ہو گیا. یعنی جس زبان میں آپ کریں گے اسی زبان میں آپ کو یہ ٹرانسلیٹ کر کے دے دے گا. گوگل کا کام ہے, 1 سیکنڈ لگے گا. ٹھیک ہو گیا. اگر آپ یہاں سے اس کو, ابھی میں اس کو اردو میں کر لیتی ہوں کیونکہ مجھے اردو کی سمجھ آتی ہے, یہ اسپینش کچھ بھی مجھے سمجھ میں نہیں آتا. ٹھیک ہے, اردو میں کر لیتی ہوں تاکہ آپ کو آگے سمجھا سکوں. تو جناب یہ میں نے اردو میں کر لیا ہے. اب اگر یہ اس کا کچھ آپ نے کرنا ہے چیک, یا پھر اگر یہ میں نے انگلش میں کیا ہوا ہے, ٹھیک ہے, یہ انگلش کا میں نے ٹرانسلیٹ کیا ہے یہاں پر, آپ یہاں سے اس کو کاپی کر سکتے ہیں. نیچے یہ دیکھیں کاپی ٹرانسلیشن لکھا ہوا ہے, کاپی کر کے اگر آپ نے اس کا کچھ چیک کرنا ہے تو آپ گوگل پہ جائیں اور وہاں پر لکھ لیں, گرامرلی کو آپ اوپن کر لیں. ٹھیک ہے, یہ ویب سائٹ ہے, میں نے چونکہ اس پر اپنا اکاؤنٹ کریٹ کیا ہوا ہے تو یہ مائی گرامرلی آ گئی ہے. ٹھیک ہے, یہاں پر لا کے آپ نے اس کو پیسٹ کرنا ہے, اور پیسٹ کر کے تو آپ نے اس کو چیک کر لینا ہے گرامرلی, یعنی کہ اس میں کوئی بھی جو مسٹیک ہے وہ نہ ہو. ٹھیک ہے, اردو میں تو کوئی ہوتی نہیں, لیکن باقی زبانوں میں اگر کوئی مسٹیک ہے گرامرلی طور پر تو وہ یہاں پر آپ کی ٹھیک ہو سکتی ہے. یہ بھی ٹول آپ اس کو بھی اپنے ذہن میں رکھ لیجئے. ٹھیک ہے, گرامرلی کو بھی, کیونکہ یہ میں نے آپ لوگوں کے لیے اوپن کر کے رکھا ہوا تھا. تو جناب اس کو بھی آپ نے چیک کر لینا ہے, وہاں پر کر لیں. یہ سارا کام آپ کی سمجھ میں آ گیا تو اب چلتے ہیں ذرا اپنے اکاؤنٹ کی طرف. ٹھیک ہے, یہاں پر جناب سب سے پہلے ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے یہاں پر ہونا ہے رجسٹر. تو رجسٹر ہونے کے لیے آپ گوگل پہ واپس آ جائیں. تو جناب یہ دیکھیں یہاں پر نیچے لکھا ہوا ہے رجسٹر ایز اے ٹرانسلیٹر. ٹھیک ہے, آپ نے اس کو پریس کر لینا ہے, رجسٹر ایز اے ٹرانسلیٹر کو. یہاں پر پریس کریں گے تو آپ کو یہ فارم دے دیں گے اپنا, اور فارم آپ نے فل کرنا ہے اور آپ کو آگے جو ہے یہ جاب دے دیں گے. ٹھیک ہے, بڑا سمپل سا فارم ہے جو کہ ابھی اوپن ہو جاتا ہے. نیٹ سلو ہے اس لیے تھوڑا ٹائم لے رہا ہے, ابھی ہو جاتا ہے اوپن تو آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں. جیسے ہی آپ نے رجسٹر پہ کیا تو یہ رجسٹر ایز اے ٹرانسلیٹر آپ کے سامنے آ گیا. فرسٹ نیم دینا ہے, لاسٹ نیم دینا ہے, ای میل دینا ہے, چوز پاسورڈ آپ نے کرنا ہے, اور رجسٹر کنٹینیو پہ کلک کر دینا ہے. اس کو بھی آپ نے چیک مارک کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو میں یہ کر لوں تو ملتے ہیں آپ سے. ٹھیک ہے, آپ بھی اپنا کر لیجئے گا اگر کرنا ہے تو. رجسٹر کنٹینیو پہ آپ نے کرنا ہے کلک. ہاں جی, اب یہ انہوں نے کہا جی ہائی فرا ویلکم. ٹھیک ہے جی, اب انہوں نے ویلکم کہا, آپ بھی ایسے ہی رجسٹر ہوں گے تو آپ کو بھی یہ ضرور ویلکم کریں گے. آگے ہے جی لیٹ سٹارٹ. ٹھیک ہے جی, وہ کہتے ہیں جی لیٹ سٹارٹ بائی آنسرنگ سم سمپل کوسچنز ٹو لیٹ اس نو یور ٹرانسلیشن ایکسپیرینس. ٹھیک ہے جی, وہ کہتے ہیں سمپل کوسچن ہم آپ سے پوچھیں گے, آپ نے ان کے آنسر دینے ہیں تاکہ ہمیں پتا ہو کہ آپ کو واقعی یہ ٹرانسلیٹ جو ہے وہ کرنا آتی ہے. ٹھیک ہے, تو ہمیں آتی ہے جناب, ہم تو ایکسپرٹ ہیں. ٹھیک ہے, تو لیٹ سٹارٹ کرتے ہیں جناب. اب یہ سمپل سے کویسچن ہے, آپ نے ان کے دیتے جانا ہے. واٹ ایکسپیرینس ڈو یو ہیو ان ٹرانسلیشن. ٹھیک ہے جی, اب یہ آپ کا ایکسپیرینس مانگ رہے ہیں. اگر آپ نو ایکسپیرینس کریں گے تو آپ کو جاب نہیں ملے گی. ٹھیک ہے, دوسرے میں کیا پوچھ رہے ہیں جی, آئی ہیو اسٹڈیڈ لینگویجز, میں نے جی زبانیں پڑھی ہوئی ہیں, بٹ ڈو ناٹ یٹ ہیو مچ پروفیشنل ایکسپیرینس. اب یہاں پر بھی کہہ رہے ہیں جی میرا ایکسپیرینس نہیں ہے. ٹھیک ہے, زبانیں تو میں جانتا ہوں, ایکسپیرینس نہیں ہے. جب اس کو بھی چھوڑ دیں, سب سے لاسٹ پہ آ جائیں تو یہاں پر لکھا ہوا ہے آئی ایم اے پروفیشنل ٹرانسلیٹر. ٹھیک ہے, آپ ان سب کو چھوڑ دیں. ٹھیک ہے, اس پر ہم وقت ضائع نہیں کرتے, جب ہم پروفیشنل ہیں تو پروفیشنل کو کلک کر دیجئے اور جناب آگے چلیے. ہاں جی, دوسرا یہ کہہ رہے ہیں جی ایکسیلنٹ, یو ہیو کم ٹو دا رائٹ پلیس. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بالکل صحیح جگہ پر آئے ہیں. ٹھیک ہے جی, تو اب یہ پوچھ رہے ہیں جی ہاؤ لانگ یو ہیو بین اے ٹرانسلیٹر, یعنی یہ کہہ رہے ہیں کہ کتنے سالوں سے آپ جو ہے وہ ٹرانسلیٹ کتنے عرصے سے کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, لیس دین 1 year, 1 to 3 years. ٹھیک ہے جی, یہاں پر آپ ان کے جو کویسچن ہیں وہ اچھے ہیں, آپ کوئی بھی یہاں سے چوز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, میں 1 to 3 year کر لیتی ہوں. ٹھیک ہے, آپ نے جو کرنا ہے آپ اس کو کر لیجئے گا. تو جناب اگلا کویسچن انہوں نے کہا ہے کہ ہاؤ مینی ورڈز ہیو یو ٹرانسلیٹڈ ان دا لاسٹ 12 month. اب یہ کویسچن کو ذرا تھوڑا غور سے دیکھیے, کیونکہ جناب وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے پچھلے 1 سال میں جو ہے وہ کتنے ورڈ جو ہیں وہ ٹرانسلیٹ کیے ہیں. تو آگے انہوں نے آپشن خود ہی دیے ہوئے ہیں, ان میں سے جو آپ چاہیں آپشن اپنی مرضی کا سلیکٹ کیجئے, کوئی پابندی نہیں ہے, کوئی آپ کو یہ پوچھنے والا نہیں ہے کہ آپ نے اتنے کیے بھی ہیں کہ نہیں کیے. ٹھیک ہے, بس آپ نے جسٹ ان کا جواب دینا ہے, آنسر دینا ہے تاکہ ہم آگے بڑھیں. تو میں اس کو کہہ دیتی ہوں جی 100,000 سے 300,000 اگر میں نے کیا تو ٹھیک ہے. اگر یہ نہیں آپ نے کرنا تو آپ اوپر والا آپشن سلیکٹ کیجئے, میں اسی کو کر لیتی ہوں کیونکہ ہم تو جی بڑے ایکسپرٹ ہیں جناب, ہم تو کرتے آئے ہیں تو ہمیں سب کچھ آتا ہے. ٹھیک ہے, ایسے ہی ان کو جواب دیں گے تو آپ کی بات بنے گی نا جناب, ایسے تھوڑی ڈر کے جواب دیں گے تو آپ کی بات نہیں بنے گی. واٹ ٹائپ آف, یہ جی ہے لینگوسٹک
सर्विस डू यू प्रोवाइड, ठीक है जी। ये कह रहे हैं कि आप जो कौन सी किस्म की जो सर्विस है आपने प्रोवाइड की है अब तक, ठीक है, ट्रांसलेशन या फिर इंटरप्रिटेशन, ठीक है, स्वर्न लीगली सर्टिफिकेट ट्रांसलेशन, ठीक है। तो हम ट्रांसलेशन को ही सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक हो गया। आगे ये कहते हैं जनाब कंटिन्यू, कि आगे भी अभी कंटिन्यू और भी हैं क्वेश्चन जो कि आपने थोड़े से देने हैं। अब ये जनाब आ गया जी, ये कह रहे हैं जी प्लीज़ अपलोड योर रेज्यूम। यहाँ पर आप अपनी सीवी को कहते हैं जी अपलोड कीजिए। अगर आपने अपनी सीवी बनाई हुई है तो ज़रूर अपलोड कीजिए, अगर नहीं बनाई हुई तो इसको स्किप अभी फ़िलहाल आप कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर अपनी सीवी जो है वो ज़रूर अपलोड कीजिएगा, क्योंकि सीवी देख के आपको जॉब जो है वो बहुत जल्दी मिलने वाली है। तो जनाब यहाँ पर अगर आपने सीवी करनी है तो आप यहाँ पर ब्राउज़ को सिलेक्ट करेंगे, और जैसे ही ब्राउज़ पर आप करेंगे तो आप अपनी सीवी में पहुँच जाएंगे। तो यहाँ से अपनी जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स है उसको आपने ओपन करना है और आपकी सीवी वहाँ पर जो है वो अपलोड हो जाएगी, ठीक हो गया। अभी फ़िलहाल मैं इसको स्किप कर रही हूँ, ठीक है जी। श्योर यू वांट टू स्किप, जी ठीक है, मैं स्किप एनी वेट पर कर देती हूँ क्योंकि मुझे अभी फ़िलहाल इसको नहीं करना। आगे जनाब ये कहते हैं व्हाट योर नेटिव लैंग्वेज, आपकी जो ज़ुबान है वो कौन सी है। तो जनाब सबसे पहले जो है, बाकी ज़ुबानें हमें नहीं आती, ठीक है, इंग्लिश हम जानते हैं। तो जनाब यहाँ से आपने इंग्लिश को सिलेक्ट करना है, ठीक है। वैसे आप अपनी मर्ज़ी से जो चाहें कर सकते हैं, लेकिन जो ज़्यादा ज़ुबान जो होती है वो इंग्लिश की ही होती है। आप इसको कंटिन्यू पे आ जाएं। इंग्लिश को मैंने ऐड लैंग्वेज कॉम्बिनेशंस, ठीक है जी। अब ये कह रहे हैं जी आई एम रेडी पर आपने क्लिक करना। नाउ इट्स टाइम टू ऐड योर लैंग्वेज कॉम्बिनेशन इन ऑर्डर टू गेट द बेस्ट जॉब फॉर यू। अब ये कह रहे हैं कि आप कौन सी ज़ुबानों में लेने, आप एक से ज़्यादा ज़ुबानें आप ले सकते हैं। यहाँ से कौन सी ज़ुबान में आपने करना है आप वो सारी इनको बता दीजिएगा। आई एम रेडी पे क्लिक कीजिए, और यहाँ पर जनाब ये कह रहे हैं जी फ्रॉम सेलेक्ट लैंग्वेज इनटू इंग्लिश, ठीक है। तो प्लीज़ सेलेक्ट द लैंग्वेज यू वांट टू ट्रांसलेट फ्रॉम, ठीक है। यहाँ पर जनाब ये कह रहे हैं कि आपने जो इंग्लिश में आपने करनी है, लेकिन जो सिलेक्ट है वो आपने यहाँ पर करनी है, जो लैंग्वेज आपने देनी है। अब यहाँ पर हमने क्लिक किया तो अब ये देखें नीचे बहुत सारी ज़ुबानें जो हैं वो आ गई हैं। आपने कौन सी करनी है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक हो गया। तो जनाब यहाँ पर मैं कर लेती हूँ, यहाँ पर अरबिक भी है, ठीक है, बहुत सारी ज़ुबानें हैं, लेकिन आपको जो लगे, मुझे आर्मीनियन भी लगती है, ठीक है, ऑस्ट्रेलियन जर्मन भी है, और यहाँ से आपको जो भी लगे आपने उसको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ से मैं फ़र्ज़ी तौर पे से जस्ट आपको दिखाने के लिए आर्मीनियन कर लेती हूँ, ठीक है। आगे कहते हैं जनाब कंटिन्यू, ठीक है। अभी इनके क्वेश्चन रहते हैं जो कि आपने पूरे करने हैं, ठीक हो गया। तो जनाब ऐसे ही छोटे छोटे क्वेश्चन अभी और आएंगे। व्हाट रेट डू यू चूज़, अब ये मज़े की बात है। ये कह रहे हैं कि कौन सा रेट आपको चाहिए। जनाब अब रेट के पे आ गए हैं, कहते हैं कि पैसे कितने लेने हैं आपने। तो मेरा ख्याल है कि आप चाहें तो आप यहाँ से अपनी मर्ज़ी से आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि जी मैंने इतने पैसे लेने हैं, इतने डॉलर मैंने लेने हैं। लेकिन अब ये देखें यहाँ पर इन्होंने 0.045 लिखा हुआ है, तो आप यहाँ पर और भी अपनी मर्ज़ी का भी सिलेक्ट कर सकते हैं जो चाहें, लेकिन फ़िलहाल मैं इसी को रहने देती हूँ, ठीक है जनाब। आगे आपने इसको कंटिन्यू पे क्लिक कर दें। तो या भी ये कहते हैं जी हाउ मच डू यू ट्रांसलेट फ्रॉम दिस लैंग्वेज, ठीक है। प्लीज़ सेलेक्ट द नंबर ऑफ वर्ड यू कैन कंफर्टेबली ट्रांसलेट फॉर द लैंग्वेज कॉम्बिनेशन, ठीक है जी। अब ये कहते हैं कि यहाँ से आपने जो नंबर है वो सिलेक्ट करना है कि आप कितने वर्ड जो है वो ट्रांसलेट कर सकते हैं। तो हम जनाब यहाँ पर 2000 को सेलेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि ट्रांसलेट तो गूगल ने करने हैं, कौन सा हमने करने हैं जनाब। तो 2000 तक हम इजीली कर लेंगे, इससे ज़्यादा भी कर सकते हैं, ठीक हो गया। अभी जनाब व्हाट आर योर स्पेशलाइज्ड सब्जेक्ट फील्ड, अब ये आपसे सब्जेक्ट की फील्ड पूछे। सिलेक्ट 3 सब्जेक्ट फील्ड इन विच यू हैव एक्सपीरियंस्ड एंड द रिलेटेड कीवर्ड टू डिस्क्राइब देम, ठीक हो गया। तो जनाब यहाँ पर सिलेक्ट सब्जेक्ट आपने करना है, 3 सिलेक्ट करने हैं आपने। यहाँ पर देख सकते हैं कि कौन कौन से आपको चाहिए, ठीक है। आर्ट भी है, ऑटोमोटिव भी है, जो भी यहाँ से आपने सेलेक्ट करना है। इन्वायरमेंट है, फैशन है, ठीक है, जनरल है। मैं यहाँ पर जनरल को सिलेक्ट कर लेती हूँ। आगे जनाब आ जाएं तो आगे भी यही कुछ है, यहाँ पर भी आपने कोई और कर लेने हैं, जो भी आप मार्केटिंग एडवर्टाइजिंग को कर लें, ठीक है। उसके बाद जनाब आ जाएं तो यहाँ पर भी आपने करने हैं जो जो आपको चाहे। बार बार सिलेक्शन वही है, लेकिन आपने 3 करने हैं अपनी मर्जी के, ठीक है। तो यहाँ पर भी आप अकाउंटिंग और फाइनेंस में कर लीजिए, मैंने 3 कर दिए हैं। अब आगे कंटिन्यू पे चलते हैं, ठीक है। तो जनाब अब ये कहते हैं जी आर्मीनियन, ठीक है, इंग्लिश,
یہاں پر اب یہ آپ کو پوچھ رہے ہیں جی تھینکس گڈ ٹو ناؤ دیٹ یو آر ایبل ٹو ٹرانسلیٹ فرام ٹو انگلش. ٹھیک ہے جی. اب یہ کہتے ہیں کہ آپ بالکل جو ہیں وہ ٹرانسلیشن کے قابل ہو گئے ہیں. آپ نے ہماری جو کویشچن تھے ان کے آنسر ٹھیک ٹھیک دیے ہیں. تو ڈو یو وانٹ ٹو ایڈ این ادر کمبینیشن. اگر آپ یہ اور کرنا چاہتے ہیں تو کہتے ہیں کہ اور ابھی آپشن ان کے پاس ہیں، لیکن میں کہتی ہوں ان کو نو تھینکس، کیونکہ میں نے کافی زیادہ ان کو دے دیا. ٹھیک ہے جی. گریٹ پروگریس پڑا. ٹھیک ہے. آگے کہتے ہیں جی کنٹینیو کرنا ہے. اسی طرح جناب آپ نے ورک کرنا ہے، کام کرنا ہے. میں نے آپ کو سارا کام بھی بتا دیا ہے اور سارا آپ کو سمجھا بھی دیا ہے. اب آگے کرنا آپ لوگوں نے ہے. کام ضرور کیجئے. ویب سائٹ بڑی ہی اتھینٹک ہے. آپ ایسے ہی فائور پر یا ادھر ادھر کی ویب سائٹوں پر دھکے کھاتے پھر رہے ہیں، ایسا ہی ہے نا، کیونکہ میں نے بھی بہت دھکے کھائے ہیں سائٹوں پر اور کام جو ہے وہ بہت کم ملتا ہے. ٹھیک ہے. مل جاتا ہے، محنت کریں تو کیا نہیں ملتا. ٹھیک ہے. لیکن جو وقت ہے، اگر یہ یہاں پر آپ کو اچھی جاب مل رہی ہے تو جناب اس میں مذائقہ کیا ہے. کام کیجئے، ورک کیجئے اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور میری چینل کو سبسکرائب کر کے رکھ لیجئے، کیونکہ سبسکرائب کیا ہوگا تو آپ کو میری جو ویڈیو ہے وہ ملتی رہے گی اور آپ سے ایسے ہی ملاقات ہوتی رہے گی. اور دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا. آپ بہت سارا رکھیے گا خیال. اللہ حافظ.